अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कैसे हैं बच्चों, आप सब ठीक हो? हाँ जी। अच्छा जी। और मेरी वीडियो बनाने का जो ये इतना वक्फ़ा आया है ना मेरे नाज़रीन, मैं आपसे अपनी एक बात शेयर करने लगी हूँ कि मुझे डेंगू हो गया था, बुखार चढ़ गया था। और अल्लाह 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 की पनाह, ये डेंगू बड़ी बुरी चीज़ है। लेकिन मैंने अपने अल्लाह से इतनी दुआएं की और कुरान पाक मैंने इतना पढ़ा कि बुखार की हालत में भी अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीहां, तीसरे कलमे की तस्बीह, आयतुल कुर्सी और मुआवज़तैन पढ़ती रही और अल्लाह से रो रो के दुआएं की। और परवरदिगार ने मुझे 15 दिन के बाद सेहत तंदुरुस्ती दी है, जो आज मैं आपके सामने हूँ। और ये मेरे परवरदिगार का मुझ पे ख़ास करम है, मेरे नबी पाक सल्लम का मुझ पे ख़ास करम है कि जब मैं दुरूद पाक पढ़ती थी मैं रो रो के दुआ करती थी। एक दिन मैं इतना रोई, या अल्लाह मुझसे कौन सी खता हो गई है, मुझे माफ़ फरमा। और मेरे अल्लाह ने मुझे माफ़ फरमाया, मुझे सेहत दी, मुझे तंदुरुस्ती दी। और हमें अपनी ख़ताएँ और अपनी कोताहियाँ या ना भी, हम तो खता के पुतले हैं, हमें वो याद करके अल्लाह से तौबा करनी चाहिए, माफ़ी मांगनी चाहिए। अपनी जितनी ज़िंदगी गुजरी है उसको सामने रखते हुए। तो हम पीछे पढ़ रहे थे कि अल्लाह ताला ने जिस तरह बनी इसराइल को बहुत ज़्यादा लाडला बनाया हुआ था, नवाज़शात हो रही थी ना, तो अल्लाह ताला ने और किसी भी कौम पे इतनी नवाज़शात नहीं फरमाई जितनी के बनी इसराइल पे की गई। तो मैंने सोचा कि वाकई हम पे भी बड़ी नवाज़शात हैं, हम भी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी उम्मत है। और हमारे लोग भी जो हैं बहुत ज़्यादा अल्लाह के हुजूर गिड़गिड़ाते हैं, रोते हैं, दुआएं मांगते हैं। और असल बात हो रही थी कि हमें जो है ना अपने दीन के लिए वक्त निकालना चाहिए, अपने कुरान के लिए वक्त निकालना चाहिए। जैसे आप देखें, आप स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए सुबह सवेरे उठते हो, तो ये नमाज भी ज़रूरी है हमारे लिए। जाना तो है ना, हमने जाना है ना, कॉलेज जाना है और जॉब पे भी जाना है। जिस तरह आपके पापा सुबह सुबह उठते हैं, नमाज अदा करने जाते हैं मस्जिद में, तो फिर आपको भी ये सारा काम करना पड़ेगा, क्योंकि बंदगी अल्लाह की करनी है। जैसे हम दुनिया में अपने उस्ताद की बात मानते हैं, अपने मालिक की बात मानते हैं, उसको खुश करते हैं कि वो मेरे से राज़ी हो जाए, तो फिर हमारा सबसे बड़ा मालिक कौन है? बताएं ना ज़रा मुझे। अल्लाह ताला है ना। तो फिर अल्लाह ताला बड़ा मालिक है जिसने हमें इस दुनिया में भेजा। तो इसी तरह जब अल्लाह हमारा सबसे बड़ा मालिक है तो हमने अपने अल्लाह को खुश करना है। और देखें ना, जब आप सुबह उठते हो तो उठ के नमाज अदा करते हो, अब आपको अच्छा लगता है ना। और कुरान मजीद की दिलचस्पी आप अब मुझे बताओ कि जब मैं आपको बता रही होती हूँ आपको अच्छा लगता है? और कुरान पाक में आप तो अब समझ आती जा रही है ना? यस। तो जैसे अच्छा सर थोड़ा सा मेरे साथ शेयर करो कि मैं इस पता लग रहा है कि पिछली कौमें कैसे करती थी, अल्लाह पाक ने पे कितनी नवाज़शात की थी और हमें क्या करना चाहिए, अल्लाह की बंदगी करनी चाहिए। हाँ जी। और आगे इंशाल्लाह हम जैसे जैसे अपने कुरान मजीद की तर्जुमा तशरीह सुनते जाएंगे तो बेटा हमें समझ आती जाएगी कि हमारा दीन हमसे क्या चाहता है, हमारी रिक्वायरमेंट जो है वो दीन के लिहाज से क्या है, और अल्लाह ताला हमसे किस तरह राज़ी होता है। हम दुनिया के जितने मर्जी काम करें, कहीं भी अल्लाह ताला ने हमें ये नहीं कहा कि तुम ज़्यादा दौलत मत कमाओ, ज़्यादा पैसे ना कमाओ, या तुम इस तरह के कपड़े ना पहनो। अल्लाह ताला ने फरमाया अपनी हदूद के अंदर रह के मेरे हुक्म के मुताबिक हलाल रिज़्क़ कमाओ। जैसे हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आज भी उनके नाम का बिल आता है मदीना शरीफ में। तो क्यों आता है? कि उन्होंने हलाल की रोज़ी कमाई, फिर अल्लाह की राह में सदका इखराज किया। और आज भी हमारे तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान का बिल उनके नाम से आता है, बिजली के बिल। तो अल्लाह ताला ने कहीं नहीं फरमाया कि मुसलमान जो हैं वो दौलत ना कमाए, मुसलमान वेल ड्रेस ना बने, बल्कि अल्लाह ताला खूबसूरती को पसंद करता है। और अल्लाह ताला खुद चाहता है
کہ مسلمان پاک صاف پاکیزہ بنے. ایک مسلمان کا یہی تو شان ہے کہ وہ 5 وقت نماز ادا کرتا ہے, اس کے چہرے پہ رونق آتی ہے اور اس کا جو چال ڈھال ہے وہ اپنے اللہ کی رحمت کے ساتھ میانہ روی میں رہتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں ان کی شان ہی تو ہے کہ نماز جمعہ میں جب جاتے ہیں عطر لگاتے ہیں, پاک صاف ہوتے ہیں اور اپنے اللہ کے حضور ہم جاتے ہیں. یہی اصل میں بندگی ہے کہ ہم نے اپنے کام بھی کرنے ہیں اور ہم نے قرآن مجید پہ تو ہم نے اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بننا ہے. اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ قدردان ہے. اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندے, اگر تو کوئی نیکی کرتا ہے نا تو میں تجھے تیری اس نیکی کا اجر اس سے بڑھا کے دیتا ہوں. اور اللہ فرماتا ہے کہ اگر تم نیکی کرتے ہو تو اپنے لیے, اور جو کوئی برائی کرتا ہے تو وہ بھی اس کے لیے. تو ہم نے برائی کی طرف جانا ہے کہ نیکی کی طرف؟ نیکی کی طرف جانا ہے نا, کیونکہ پھر یہ نیکی کا راستہ ہے. قرآن مجید ہماری نیکی ہے کہ ہم اس راستے پہ چلیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی کامیابی عطا فرمائے گا اور آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے گا. اور اگر ہم نے اپنی اصل کو چھوڑ دیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ میں نے تمہاری رنگ و نسل دنیا میں اس لیے بنائے ہیں کہ تم ایک دوسرے سے پہچانے جاؤ, لیکن میرے ہاں صرف اور صرف تمہارا تقوی آئے گا کہ تمہارا تقوی کیا ہے, تمہاری بندگی کیا ہے. تو میرے ہاں عزت اس کو ملے گی جو تقوی کے ساتھ دنیا میں زندگی گزارے گا. ابھی دین کا کام ہو رہا ہے نا, ہمیں اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, نہ کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچیں, جی یہ اس طرح سے بات کیوں کر رہا ہے, اس طرح سے کیوں کر رہا ہے. اصل دین کو پیش کریں, قرآن کو پڑھ کر, حدیث کو پڑھ کر, سنت رسول کو بتا کر کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کیسے گزاری اور ہمیں کیا حکم دیا اور صحابہ کرام نے کیسے زندگی گزاری. اور آج اگر کوئی اللہ کی راہ پہ دین کی تشریح کرتا ہے, تبلیغ کرتا ہے, تو کوئی اسے کوئی نام دیتا ہے, کوئی دیتا ہے. اصل میں ہمارا مقصد ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے اسلام, اپنے قرآن, اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سیرت سے جڑنا ہے اور دوسروں کو بھی اس کے ساتھ جوڑنا ہے. تو قرآن پاک میں سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ لوگ, یعنی کچھ لوگ یا لوگوں کی, مردوں کی وہ جماعت جو دوسری جماعت کو برا کہتی ہے, تو وہ پہلے خود سوچیں, دیکھیں شاید کہ وہ جن کو برا کہا جا رہا ہے وہ ان سے زیادہ اچھے ہوں. اور عورتوں میں سے عورتوں کی جماعت جو دوسری عورتوں کو برا کہتی ہے, وہ خود اپنے اندر سوچیں, اپنے ضمیر سے کہ دیکھیں جن کو ہم برا کہہ رہے ہیں کیا وہ ہم سے بھی زیادہ اچھے ہو سکتے ہیں. اور اسی طرح کسی غیر مسند انسان کی بات پہ عمل, اس کی بات کو سن کے اس پہ یقین نہیں کر لینا چاہیے, بلکہ خود اس معاملے کو دیکھنا چاہیے, سوچنا چاہیے. اور قرآن مجید بھی ہمیں یہی فرماتا ہے, بتاتا ہے کہ ہم اپنے دین کو سمجھیں, دوسروں کی باتیں سن کے من و من جو ہے نا اس پہ ایمان نہیں لانا چاہیے. اللہ نے فرمایا کہ میرے وہ بندے جو میرے بندے ہیں وہ آنکھیں بند کر کے ہی ہر بات نہیں مانتے, تحقیق کرتے ہیں. تو ہم نے بھی قرآن کو پڑھنا ہے, سمجھنا ہے, اس پہ تحقیق کرنی ہے کہ ہمیں کوئی غلط طرف تو نہیں لے کے جا رہا ہے. جب ہم خود قرآن مجید پڑھے ہوئے ہوں گے, ترجمہ سیکھے ہوئے ہوں گے اور حدیث کی روشنی میں ہم نے سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا ہوگا, تو پھر ہمیں کوئی بھی ادھر ادھر ورگرا نہیں سکتا. تو آج ہماری پچھلی ویڈیو کا جو اگلا حصہ تھا وہ پورا ہوا ہے, اور انشاءاللہ اگلے ویڈیو ہم بہت جلد لے کے آئیں گے. دعا کریں جو بھی جتنے بھی لوگ آج کل بیمار ہیں, ڈینگی کی وجہ سے, بخار کی وجہ سے, کسی بھی تکلیف میں مبتلا ہے, ہمارا پروردگار ہمارے سمیت سب پہ اپنی رحمتوں کا نزول کرے, ہماری خطائیں معاف کرے, ہمارے ملک کے حالات پروردگار بہتر کرے, اور جو ہمارے ملک کے حکمران ہیں اللہ ان کو ہدایت عطا کرے کہ ہمارے ملک میں جو پریشانیاں آ رہی ہیں اللہ دور فرمائے. اللہ ہمارے رزق میں اضافہ کرے, اللہ ہماری عزتوں کو سلامت رکھے. اللہ تعالی ہمارے پیارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک ہمیں پڑھنے
اور پھر اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے گھروں کی تمام پریشانیاں دور فرمائے. جو لوگ میرے اس بیان کو سنتے ہیں میں ان کی شکر گزار ہوں اور میں بہت زیادہ خوش ہوں کہ لوگ مجھے سنتے ہیں. تو یہ مجھے نہیں سنتے, یہ آپ اپنے اللہ کی کتاب کو سنتے ہیں, اور مجھے تو میرے اللہ نے ایک یہ ڈیوٹی بخشی ہے, میں اس کا جتنا بھی شکر کروں وہ کم ہے. تو اللہ تعالی ہمیں اس کام پہ لگا رہنے کی توفیق عطا فرمائے. صدق اللہ العظیم. آمین ثم آمین.